الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا वल्लाहु
بكل شيء أليم. وشخصيات الإمام عليه السلام في بيان في هذا الوقت غرة الرجب ابتداء الرجب خدا کا بڑا احسان کہ اس نے جمعۃ المبارک کے دن میں وقت صبح ساجد میں ایک ایسی فاطمہ کی گود میں جو حسن کی بیٹی تھی، ایک ایسے علی کے گھر میں جو حسین کے بیٹے تھے، علویین کو ایسے ملایا کہ علویین کے ملاقات سے ایک محبت کو وجود بخشا. یہ پہلا مولود ہے جو دونوں طرف سے نجی کو طرفین علوی ہے. کیا شخصیت بیان کریں فاطمہ بنت امام حسن کی، اور کیا شخصیت بیان کی جائے امام علی ابن حسین علیہ السلام کی.